हेलो एवरीवन, नर्सिंग लेक्चरर की इस वीडियो में आज का हमारा टॉपिक है शिज़ोटाइपल पर्सनैलिटी डिसऑर्डर। ये भी क्लस्टर ए पर्सनैलिटी डिसऑर्डर में आता है। इससे पहले हम पैरानॉइड पर्सनैलिटी डिसऑर्डर और शिज़ॉइड पर्सनैलिटी डिसऑर्डर पर बात कर चुके हैं। अनयूजुअल परसेप्शन यानी अजीब व गरीब चीज़ों का महसूस करना, अजीब व गरीब आवाज़ें सुनना जिनसे दूसरे लोग बेखबर होते हैं। इन्हें अपने इर्द गिर्द अजीब व गरीब एहसासात का होना शुरू हो जाता है। ऑड बिलीव्स इल्यूजन यानी आम चीज़ों से हटकर किसी ऐसी चीज़ पर यकीन करना जो तकरीबन मुमकिन नहीं होती, जैसे तस्वीरों में लोगों को ज़िंदा देखना, इनसे बातें करना। मैजिकल थिंकिंग किसी अनहोनी बातों पर यकीन रखना, यानी अगर मैंने ज़ोर से हंस दिया तो मेरे साथ या मेरी फैमिली के साथ कुछ बुरा हो जाएगा। अगर मैंने इस रंग के कपड़े पहन लिए तो ख़ानदान में कोई मर जाएगा। ब्लैक मैजिक की बातों को बहुत ज़्यादा अपने जहन पर सवार करना। आइडियाज़ ऑफ रेफरेंसेस यानी आसमान पर बादल मुख्तलिफ शक्ल उसको देखकर बना रहे हैं, जैसे परिंदे उसे देखकर जमा होना शुरू हो गए हैं। पीछे आने वाले लोग उसी के बारे में बातें कर रहे हैं। ये वो खुसूसियात हैं जो ख़ासकर इनके अंदर नज़र आते हैं, जो इनके अंदर सरायत कर चुकी होती है, यानी इनके रोज़मर्रा ज़िंदगी का हिस्सा बन चुकी होती है। वो अपने आप को हिस्सी सलाहियतों का मालिक समझते हैं, यानी इर्द गिर्द में होने वाली और ना नज़र आने वाली चीज़ों को दूसरों से बेहतर महसूस करने वाला समझते हैं। इस बीमारी में शिज़ोफ्रेनिया जैसी बहुत सी खुसूसियात पाई जाती है। इसी वजह से इसे लेटेंट शिज़ोफ्रेनिया यानी खुफिया या छुपा हुआ शिज़ोफ्रेनिया भी कहा जाता है। शिज़ोटाइपल वाले अफराद का बिहेवियर या रवैया ऑड होता है, यानी बहुत अजीब होता है, मगर ये शिज़ोफ्रेनिया जैसी जहनी बीमारी के साथ इसका मुफाहमत नहीं होता। ये शिज़ोफ्रेनिया से काफ़ी कम और अलग होता है। इस जहनी बीमारी यानी शिज़ोटाइपल की शिद्दत शिज़ॉइड की एबनॉर्मलिटी से भी कम होती है। इनका पॉजिटिव पॉइंट ये भी है कि अगर इन लोगों को सही गाइड किया जाए तो ये आहिस्ता आहिस्ता समझ जाते हैं। कॉजेज़ यानी सबब। साइकेट्रिक मेंटल हेल्थ नर्सिंग कॉन्सेप्ट ऑफ केयर इन एविडेंस बेस्ड प्रैक्टिस 8 एडिशन के मुताबिक शिज़ोटाइपल तकरीबन 1 to 2% लोगों में पाई जाती है, और ये जहनी मर्ज ज़्यादातर शिज़ोफ्रेनिया वाली फैमिली या ख़ानदान के लोगों में पाई जाती है। यानी जिस ख़ानदान या फैमिली में शिज़ोफ्रेनिया के जहनी मरीज़ ज़्यादा होते हैं, इस ख़ानदान में इस बीमारी के होने के चांसेस भी ज़्यादा होते हैं। नंबर 2, ये जहनी बीमारी इंसानी नशोनुमा के साथ पलने वाली या परवान चढ़ने वाली दिमागी बदनज़मी है। एनाटॉमिकल डेफिसिट यानी जिस्म में होने वाली कोई कमी। नंबर 3, न्यूरोकेमिकल डिसफंक्शन यानी दिमाग से निकलने वाली केमिकल में कमी। इस मुसलसल कमी की वजह इंसान का माहौल, घर, स्कूल वगैरह हो सकता है। इसकी कमी से इंसान अपने अंदर खुशी, जोश, काम करने की लगन मुश्किल से महसूस कर पाता है, और इन्हें लोगों के साथ रहने और वक्त गुजारने में दुश्वारी पेश आती है। इनकी कॉग्निटिव फंक्शन भी इम्पेयर्ड हो जाती है, यानी किसी काम या बातों को समझ लेना, किसी मुश्किल वर्ड्स या पहेली वगैरह को भांप लेना, किसी काम को सही तरह जल्द समझ लेना, किसी अनकही बातों का एहसास कर लेना इनके लिए मुश्किल हो जाता है। शिज़ोटाइपल के बहुत सारे सिम्टम्स शिज़ोफ्रेनिया के साथ मैच होते हैं। ये बचपन से ही इनकी शख्सियत में आहिस्ता आहिस्ता समाना शुरू कर देती है, और अर्ली एडल्टहुड यानी 20 साल की उम्र से नज़र आना शुरू हो जाती है। डायग्नोस्टिक एंड स्टैटिस्टिकल मैनुअल ऑफ मेंटल डिसऑर्डर 5th एडिशन के मुताबिक शिज़ोटाइपल पर्सनैलिटी डिसऑर्डर के 9 क्राइटेरिया यानी पहचान या कसौटी है, जिसमें से कम 5 या इससे ज़्यादा क्राइटेरिया यानी पहचान मौजूद हो तो वो इंसान शिज़ोटाइपल पर्सनैलिटी डिसऑर्डर के साथ होगा। डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया फॉर शिज़ोटाइपल पर्सनैलिटी डिसऑर्डर। नंबर 1, आइडियाज़ ऑफ रेफरेंसेस यानी इर्रेशनल थॉट्स, जिनका रियलिटी यानी सच्चाई से कोई ताल्लुक़ नहीं होता, लेकिन ये लोग हर दिन होने वाले आम वाक़यात को अपने साथ जोड़ लेते हैं और कुछ ना कुछ मतलब निकाल लेते हैं। मिसाल के तौर पर अगर ये लोग किसी पार्टी में जाएं तो इन्हें ऐसा लगता है कि हर कोई उसे ही देख रहा है, हर किसी की नज़र उस पर ही है, हर कोई उसे ही नोट कर रहा है। अगर इन्हें कहीं बाहर जाना पड़े तो हर वाक़े का ताल्लुक़ खुद से जोड़ लेते हैं, जैसे उसके बाहर आते ही हवाएं ज़ोर ज़ोर से चलने लगी, उसके जाने की वजह से आज बाज़ार में बहुत रश था, बच्चे मेरे घर के आगे ही मुझे तंग करने के लिए शोर मचा रहे थे। डिल्यूजन ऑफ रेफरेंसेस इसमें शामिल नहीं है, वो शिज़ोफ्रेनिया में होता है। ऑड बिलीव्स। नंबर 2,
یہ لوگ بہت زیادہ وہم پرست ہوتے ہیں اور پراسرار مافوق الفطرت واقعات کے ہونے کو محسوس کرنے، دیکھنے اور آوازوں کے سننے کا دعویٰ کرتے ہیں اور یقین رکھتے ہیں۔ یعنی نارملی طور پر جو چیزیں ہم محسوس نہیں کر سکتے یا سائنٹیفکلی طور پر ہم اس کو ایکسپلین نہیں کر سکتے، یہ لوگ چیزوں کو خود بخود ہونے کا یقین کرتے ہیں۔ ٹیلی پیتھی، سکس سینسز یعنی چھٹی حس کے ذریعے دوسروں سے بہتر پراسرار چیزوں کے بارے میں جاننے اور محسوس کرنے کا دعویٰ کرتے ہیں اور اس بات یقین رکھتے ہیں کہ اگر انہوں نے ایسا کیا تو ایسا ہو جائے گا۔ مثال کے طور پر 1 گھنٹے میں ایک بات ہی کر سکتے ہیں، اگر اس سے زیادہ بات کی تو کچھ نہ کچھ ہو جائے گا، یا صرف کسی خاص کلر کے کپڑے ہی پہن سکتے ہیں ورنہ کچھ برا ہو جائے گا۔ پراسرار چیزیں ان سے ناراض ہو جائیں گی۔ اس طرح کے عجیب و غریب خیالات ان کے دماغ میں آتے رہتے ہیں، مگر ان کی شدت شیزوفرینیا والے پیشنٹ سے کم ہوتا ہے، اور اگر ان کو سمجھایا جائے تو آہستہ آہستہ یہ لوگ سمجھ جاتے ہیں اور اپنے نارمل روٹین پر آ جاتے ہیں۔ نمبر 3، ان یوزول پرسیپشن۔ ان کی سوچ کا طریقہ کافی عجیب ہوتا ہے، یعنی نارمل چیزوں سے ہٹ کر ان کے خیالات کو ایکسپلین کرنا، سمجھنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ یہ لوگ یہ بھی سوچتے ہیں کہ ان کے پاس ایک خاص قسم کی طاقت ہے جس کے ذریعے وہ لوگوں کے خیالات کو پڑھ سکتے ہیں۔ مستقبل میں ہونے والے واقعات کا ان کو پہلے سے ہی پتہ ہوتا ہے۔ ان کی سکس سینس بہت تیز ہوتی ہے۔ ان کو یہ بھی یقین ہوتا ہے کہ یہ لوگ اپنے اندر کی روحانی طاقت سے یا جادوئی طاقت سے دوسروں کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ اس بات کا بھی انہیں یقین ہوتا ہے کہ دوسرا انسان یعنی کوئی بھی گھر والے، رشتہ دار یا پڑوسی جو بھی کام کر رہے ہیں وہ سب اس بات کا نتیجہ ہے کہ 1 گھنٹے پہلے اس نے دل ہی دل میں ان کو ایسا کرنے کو کہا تھا۔ نمبر 4، آٹ تھنکنگ اور اسپیچ۔ ان کی باتوں کا تسلسل بے ربط ہوتا ہے، یعنی یہ ایک ٹاپک پر بات کرتے کرتے کسی اور طرف کی باتیں شروع کر دیتے ہیں جن کا آپس میں کوئی لنک یا تعلق نہیں ہوتا۔ ان کا ایک مخصوص طرز بیاں، ایک خاص عجیب و غریب پراسرار انداز ہوتا ہے اور باتیں غیر واضح ہوتی ہیں جن کو سمجھنا کافی مشکل ہوتا ہے۔ نمبر 5، سسپیشیسنس اور پیرانوئڈ آئیڈیشنز۔ اس سے پوچھے جانے والے جوابات کبھی کبھی کافی پختہ، مضبوط یعنی کلیئر ہوتی ہے، اور کبھی کبھی اتنا مبہم اور غیر واضح ہوتی ہے کہ کچھ سمجھ نہیں آتا۔ یہ لوگ شکی بھی ہوتے ہیں کہ دوسرے لوگ انہیں تنگ کرنا چاہتے ہیں، ان کو پریشان کرنا چاہتے ہیں، ان کا سکون برباد کر کے خوش ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر وہ کہتے ہیں، میں اپنے آفس میں بات نہیں کر سکتا، یا میں اپنے آفس میں بات کرنے کے قابل نہیں ہوتا ہوں۔ ان کی یہ بات کافی انکلیئر ہے۔ ہمارے بہتر طریقے سے پوچھنے پر پتہ چلے گا کہ انہیں ایسا لگتا ہے یا یہ شک ہوتا ہے کہ اس کا کولیگ یعنی اس کے ساتھ کام کرنے والا اس کی تمام باتوں کی رپورٹ بنا کر باس کو دیتا ہے اور اس کے خلاف سازشیں کرتا ہے۔ نمبر 6، ان اپروپریٹ اور کنسٹرکٹڈ افیکٹ۔ شیزوٹائپل پرسنالٹی ڈس آرڈر کے لوگ اکثر اپنے دل کی بات یا کیفیات کے بارے میں مکمل طور پر بات نہیں کر پاتے ہیں، کیونکہ کسی کے ساتھ بات کرنے کے لیے انہیں اپنی بات سمجھانے کے لیے باہمی رابطے ضروری ہیں، یعنی ایک دوسرے کی باتوں کے تمام اشاروں کو اور بہت ساری چیزوں کو سمجھنا ضروری ہوتا ہے، اور یہ لوگ اس قابل نہیں ہوتے کہ پوری طرح لوگوں کے ساتھ گفتگو کر سکیں، کیونکہ یہ لوگ اکثر دوسروں کے ساتھ نامناسب، سخت یا بہت ہی کم گفتگو کر سکتے ہیں۔ ان کے ایموشنز کو سمجھنا بہت مشکل ہوتا ہے، کیونکہ یہ خوشی یا غم کے موقع پر ان کے ایموشن ایک جیسے ہوتے ہیں، یعنی ایموشن لیس ہوتے ہیں، اس لیے انہیں جج کرنا، سمجھنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ نمبر 7، بیہیویئر اور اپیرنس۔ شیزوٹائپل پرسنالٹی ڈس آرڈر کے لوگ اپنی ان یوزول یعنی غیر معمولی آداب و انداز کی وجہ سے، ڈھیلے ڈھالے بے ترتیب کپڑوں کی وجہ سے، اور معاشرے کے مطابق ویل ڈریس یعنی اچھے کپڑے میں ملبوس نہ نظر آنے کی وجہ سے، یہ لوگوں میں کو ورکرز یعنی ساتھ کام کرنے والوں کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے کے قابل نہیں سمجھے جاتے۔ نمبر 8، لیک آف کلوز فرینڈز۔ یہ افراد دوسرے لوگوں کے ساتھ خود کو ڈسکمفرٹ، الگ محسوس کرتے ہیں۔ ان کے بہت ہی کم دوست ہوتے ہیں۔ ان کے بیہیویئر یا رویے سے لگتا ہے کہ ان کو انٹیمیٹ ریلیشن شپ کے
نہ ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، یعنی انہیں اپوزٹ سیکس کے لوگوں میں کوئی دلچسپی نظر نہیں آتی۔ نمبر 9، ایکسیسو سوشل انگزائٹی۔ یہ لوگ کسی بھی سوشل سچویشن میں خود کو خوف زدہ محسوس کرتے ہیں، بلکہ اپنے جانے پہچانے لوگوں میں بھی یہ گھبراہٹ کا شکار رہتے ہیں۔ لوگوں کے ساتھ گھلنا ملنا ان کے لیے ممکن نہیں ہوتا، انہیں لوگوں کے ساتھ یا لوگوں کی طرف سے خطرہ لاحق رہتا ہے۔ یہ پیرانوئڈ پرسنالٹی ڈس آرڈر اور شیزوئڈ پرسنالٹی ڈس آرڈر کی طرح شیزوٹائپل پرسنالٹی ڈس آرڈر بھی زیادہ تر میل میں ہی پائی جاتی ہے۔ شیزوٹائپل پرسنالٹی ڈس آرڈر کے لوگ بھی مشکل سے ہی ٹریٹمنٹ کے لیے لائے جاتے ہیں، کیونکہ جب تک اس بیماری کی وجہ سے ان کی اور فیملی کی لائف متاثر نہ ہو، انہیں اس بیماری کا پتہ ہی نہیں چلتا۔ اس بیماری کا علاج میڈیسن اور سائیکو تھراپی دونوں کے ذریعے کیا جاتا ہے۔ اگر صحیح وقت پر اس کا علاج نہ کیا جائے تو یا ان کی کنڈیشن کو سمجھنے والا کوئی نہ ہو تو یہ بیماری شدید ہو کر شیزوفرینیا کی صورت اختیار کر سکتی ہے۔ میری آنے والی ویڈیو نیکسٹ ویڈیو اینٹی سوشل پرسنالٹی ڈس آرڈر پر ہوگی۔ میری ویڈیو کو جن لوگوں نے سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کر لیں۔ اگر یہ معلومات آپ کو اچھی لگی ہے تو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ یہ میری ریفرنسز ہیں۔ تھینک یو۔